الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت مخدوم شیخ عبدالاحد فاروقی سرہندی رحمہ اللہ کے احوال چل رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے تحصیل علم و فضل حضرت مخدوم علیہ الرحمہ نے شروع جوانی کے اندر ظاہری رائج علوم و فنون اپنے مقتدر اساتذہ سے حاصل کیے پھر وقت تک ایک بہت بڑے بزرگ حضرت شیخ عبدالقدوس چشتی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں گنگو حاضر ہو کر روحانی اور باطنی سلوک کے علم و نظر سے سرفراز ہوئے آپ کو اپنے آبا و اجداد سے خلافت سہروردیہ حاصل تھی اور سلسلہ قادریہ میں بھی درک حاصل تھا یعنی مہارت حاصل تھی پھر بھی سلوک چشتیہ کے لیے شیخ گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے آستانے پر حاضر ہو کر خانقاہ سے منسلک ہوئے زمانے کے نصاب درس کے لحاظ سے ظاہری علوم کی تکمیل میں چند کتابیں باقی رہ گئی تھی شیخ گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے حکم سے وہ بھی درس میں آ گئی گنگو سے جدائی کے وقت حضرت مخدوم رحمت اللہ علیہ نے اپنے پیر روشن ضمیر سے عرض کیا تھا کہ اگر کبر سنی کی وجہ سے آپ کی زندگی نے وفا نہ کی تو میں کس طرف تکمیل حال کے لیے رجوع کروں گا شیخ نے اپنے خلیفہ اور قائم مقام فرزند قطب وقت شیخ رکن الدین گنگوہی رحمت اللہ علیہ کی طرف اشارہ کیا چنانچہ مخدوم عبدالحد رحمت اللہ علیہ بقیہ چند کتابوں کا درس لے کر حضرت شیخ رکن الدین گنگوہی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سلوک باطنی کے مقامات کی تکمیل و تحصیل کی روضۃ القیومیہ صفحہ 29 مخدوم عبدالحد رحمت اللہ علیہ نے شاہ کمال کیتھلی المتوفیٰ سن ہجری 971 سے بھی باطنی فیوض و برکات حاصل کیے اور سلسلہ قادریہ میں ان کے توسط سے داخل ہوئے شاہ کمال کیتھلی اور اس سلسلہ رشد و ہدایت کے متعلق ان کے نامور فرزند در شہوار شاہی موتی مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کشف کا حال بیان کرتے ہوئے لکھا ہے جب طریقہ قادریہ کے حالات کا کشف ہوتا ہے تو شاہ کمال رحمت اللہ علیہ جیسا صاحب دل کوئی نظر نہیں آتا کوئی نظر نہیں آیا روضۃ القیومیہ صفحہ 69 حضرت مجدد صاحب رحمت اللہ علیہ اپنے والد مخدوم شیخ عبدالحد رحمت اللہ علیہ کے متعلق اپنے کسب کمال کے بارے میں جہاں فردیت کا ذکر کرتے ہیں فرماتے ہیں نسبت فردیت مجھے اپنے والد بزرگوار اور انہیں ایک مرد خدا صاحب جذبہ سے حاصل ہوئی جو عظیم خوارق کے سبب مشہور ہے حوالے سابق صفحہ 30 یہاں اس مرد خدا سے مراد شاہ کمال کیتھلی رحمت اللہ علیہ مذکور ہیں اپنی نسبت فردیت اور تزکیہ و احسان میں کسب کمال کی تحصیل کا ذکر کر کے حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس حقیقت کو واشگاف کر دیا ہے کہ حق گوئی اور حق شناسی وراثتاً ملی ہے اور مداہنت فی الدین انہیں اپنے والد بزرگوار کی طرح کسی حال میں گوارا نہیں حضرت مخدوم عبدالحج سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے رشد و ہدایت کی خاطر دور دراز کا سفر کیا تھا حضرت مخدوم عبدالحد فاروقی سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زبدۃ المقامات برکات احمدیہ اور شیخ بدر الدین صاحب کی کتاب حضرات القدس وغیرہ میں ملتے ہیں نیز ان کتابوں میں مخدوم سرہندی اور شاہ کمال کیتھلی رحمۃ اللہ علیہ ہما کی ملاقات
افادہ اور استفادہ وغیرہ کی تفصیلات بھی ملتی ہیں۔ چنانچہ کابل سے لے کر بنگالہ تک کی سیر و سیاحت کی، اور جہاں کہیں بھی استفادہ اور افادہ کا موقع ملا اس کو غنیمت جان کر علمی اور روحانی فوائد حاصل کی اور فیض پہنچایا۔ صاحب روضۃ القیومیہ جو حضرت کے احفاد میں سے ایک شخص خواجہ کمال الدین محمد احسان نامی ہیں، وہ لکھتے ہیں، شہر رہتاس میں ایک نہایت عمر رسیدہ مرد خدا رہا کرتے تھے جن کا فیض عام تھا۔ حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ عرصہ ان کی خدمت میں رہ کر فوائد حاصل کیے۔ اسی طرح جونپور میں ایک شخص سید علی قوام صاحب حال و قال بزرگ تھے، قوام یا قوام، ان پر سکر اور وجد کی کیفیت طاری رہتی تھی اور صاحب سما بھی تھے۔ ان کا سلسلہ چشتیہ تین واسطوں سے شیخ نصیر الدین محمود چراغ اودھی دہلوی رحمۃ اللہ علیہ المتوفیٰ سن ہجری 757 سے ملتا تھا۔ ان کی خدمت بابرکت میں رہ کر کسب فیض کیا اور روحانی فائدے اٹھائے۔ تذکرہ نویسوں نے لکھا ہے کہ وحدت الشہود اور وحدت الوجود کے مسائل میں مخدوم سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کو کسی قدر غلو تھا، لیکن کبھی بھی غیر شرعی حرکات و سکنات جو خلاف سنت ہوں گوارا نہ تھے۔ آپ کو خلاف شرع اعمال و حرکات سے قطعاً پرہیز تھا۔ چنانچہ مخدوم شیخ عبدالحد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے بنگالہ میں شیخ برہان رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کی، مگر ان کے بعض اعمال خلاف شرع نظر آئے، اس لیے ان کی صحبت سے پرہیز کیا اور اشارہ کر کے آگے بڑھ گئے۔ روضۃ القیومیہ صفحہ 31۔ معلوم ہوا کہ جن کے اعمال اور احوال اور اخلاق سنت کے خلاف ہو وہ آگے نہیں بڑھ سکتا، مشیخت تک نہیں پہنچ سکتا، اور اس کی صحبت سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ امت کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ خلاف شرع اور خلاف سنت کام کرنے والوں کے پیچھے لوگ پاگل کی طرح گھومتے ہیں۔ اللہ حق کو واضح فرما کر حق کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، باطل کو واضح فرما کر باطل سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔ تعجب کی بات تو یہ ہے کہ حضرت مخدوم شیخ عبدالحد رحمۃ اللہ علیہ کا صوفیانہ مشرب وحدت وجود کا تھا اور اس مقام کے سخت مغلوب الحال تھے، لیکن کتاب و سنت سے انحراف اور ان کے اوامر و نواہی سے تجاوز زندگی کے معمولات میں قطعاً نہیں تھا۔ جس شخص کے متعلق سنتے کہ وہ خلاف شرع مبین ذرا بھی عمل پیرا ہے تو اس کے ولی ہونے کا اعتبار نہ کرتے، یعنی شریعت کے خلاف تھوڑا بھی عمل ہو تو اس کے ولی ہونے کا تصور ہی نہیں ہوتا ہے۔ آپ نے بکثرت لوگوں کو رشد و ہدایت کی راہ پر لگایا اور ہزارہا انسان آپ کی تعلیمات سے آپ کی خدمت میں رہ کر مستفید ہوئے۔ تقریباً ہر وقت آپ کی خانقاہ میں سینکڑوں آدمیوں کا ہجوم رہتا تھا۔ روضۃ القیومیہ صفحہ 32۔ حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ان کے نامور فرزند مجدد شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے مکتوبات کی پہلی جلد میں لکھا ہے، ہمارے والد بزرگوار کی خدمت میں بہت سے لوگ آیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ ہم نے آپ کو مکہ معظمہ میں دیکھا ہے، کوئی کہتا کہ بغداد میں، اور اپنی آشنائی جتاتے، لیکن والد صاحب فرماتے کہ یارو میں تو کبھی اپنی جگہ سے باہر نہیں نکلا۔ اسی طرح کی باتیں کئی اور دوسرے بزرگوں کے متعلق بھی کہی اور سنی گئی ہیں۔ اس طرح کا اشتباہ لوگوں کو نظروں کا سہو ہو سکتا ہے۔ بعض صفات اشتراک اور محسوسات و ملبوسات کی مجانست سے کبھی کبھار دیکھنے والوں کو دھوکہ ہو سکتا ہے، جس کو عقیدت نے مجسم بنا دیا اور اس کے تہ سے چند در چند ایمانی خرابیوں نے جنم لیا اور کرامات کے پسے پردہ خوارق عادات کی لمبی فہرست تیار ہونے لگی۔
اس کا سد باب حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے یاروں سے خطاب کر کے لطیف انداز میں کر دیا تاکہ کشف و کرامات کا سلسلہ شرعی حدود کے اندر سے تجاوز نہ کرے۔ اس واقعے سے ضرور معلوم ہوا کہ جناب مخدوم شیخ عبدالاحد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ سے لوگوں کو بڑی عقیدت تھی، جس کی بنا پر انہیں ان کی شخصیت کے متعلق ایسا گمان ہوا۔ پھر کشف و کرامت کی کوئی حقیقت مسلم ہو سکتی ہے تو وہ دائرۂ شریعت میں رہ کر، ورنہ نہیں۔ حضرت مخدومنا عبدالاحد رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ چشتیہ، قادریہ اور سہروردیہ کی جو نسبتیں خاندانی طور پر دیگر صوفیہ کاملین سے حاصل کی تھیں، ان کو اپنے فرزند ارجمن بعد کے ہونے والے مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کو القاء فرمائی اور اپنی خانقاہ کی خلافت بھی عطا فرمائی۔ یہی وہ نقش اولین تھا جو خواجہ شیخ احمد بن شیخ عبدالاحد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے قلب پر ایسا ثبت ہوا کہ جس نے اکبری دور کے پھیلائے ہوئے کفر و شرک اور فسق و فجور کی ظلمتوں کا پردہ چاک کرنے میں مجددانہ کردار ادا کیا۔ جہانگیر بالآخر عقیدت مند ہوا اور عوام ہوش مند ہوئی۔ تجدید دین کا کام اس نہج سے پھیلنے لگا کہ رام و رحیم کا فرق اب وحدت پرست نگاہوں کے سامنے مشتبہ نہیں رہا۔ وہ جملہ کثافتیں ایک ایک کر کے دور ہوئی جو عقیدت و عبادت میں خواہی نہ خواہی سرایت کرنے لگی تھی، اور اسلام کی شعائیں پھر سے درخشاں اور تابہ ہوئی کہ کفر و شرک کی گھٹائیں بہرحال چھٹنے لگی تھی۔ ہند و بیرون ہند اسلام کی تابناک شعائیں پھیلی۔ حضرت مخدوم شیخ عبدالاحد رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ فرزند تھے، جن میں مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ احمد سرہندی مجلے ہیں۔ گویا تین بھائی آپ سے بڑے اور تین چھوٹے، سب عالم و فاضل اور ولی اللہ تھے۔ ان کی منزلت اور دینی قدر کا ایک عالم قائل تھا۔ حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ سنجری 1012 جیسا ولی کامل اور ہم عصر نے اس کی تصدیق و توثیق کی ہے۔ کلمات طیبات میں جو حضرت کے مکتوبات کا مجموعہ ہے اور مطبع مجتبائی دہلی میں چھپا بھی ہے، اپنے مرید اور خلیفہ شیخ احمد فاروقی سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کر کے اپنے ایک مخلص کو لکھتے ہیں، عالم ہارا ازا روشن گردان، وہی شخص مشار للے برادرا و اقربا و وارد و ہمہ مردم صالح و استبقے علماء اند، چندے را دعا گو ملازمت کردہ از جواہر علویہ دانستہ استعداد ہائے عجیب دارن۔ ترجمہ: شیخ احمد رحمۃ اللہ علیہ ایک چراغ ہیں جس سے سارا عالم روشن ہوگا۔ پھر آگے لکھتے ہیں، شیخ مذکور کے کئی بھائی اور رشتہ دار ہیں، سب مردان صالح اور طبقے علماء میں سے ہیں، ان میں سے کچھ حضرات کی صحبت میں رہا تو ان کو جواہر علویہ پایا، عجیب استعداد کے مالک ہیں۔ اس خط میں حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جو پیش گوئی کی ہے اس میں ان حضرات کی اعلیٰ صلاحیتوں کا واضح اقرار ہے۔ زمانہ نے ثابت کر دیا کہ حضرت مخدوم عبدالاحد سرہندی قدس سرہ کے بعد والے سلسلہ مشائخ نے کس طرح گوناگو حالات میں چراغوں کو صرف روشن ہی نہیں رکھا بلکہ روشن کر کے اندھیاری گھوپ سحر کو توڑا، اور کس طرح ہندوستان کے معرقۂ فسق و فجور میں اپنی ثبات قدمی اور جوان حوصلگی کا ثبوت دیا۔ وفات: حضرت مخدوم شیخ عبدالاحد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 27 جمادی الاخرہ سن ہجری 1007 کو بمقام سرہند وطن معلوم میں ہوا اور وہیں مدفون ہوئے۔ آپ کی عمر 80 سال تھی۔ حضرت مخدوم کی تاریخ وصال کسی نے یہ نکالی ہے: شیخ مخدوم کے بود عالم اندر زمن، جانش گہر سر ازل را معدن، چو شیخ زمانہ بود در علم و عمل، تاریخ وصالس بگو شیخ زمن۔ سن ہجری 1007۔ حضرت مخدوم کے حالات و قوائب کو حضرت مجدد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوصاف و کمالات بیان کرنے والے مصنفین نے اپنی کتابوں میں کہیں مختصراً اور کہیں قدر تفصیل کے ساتھ لکھے ہیں۔ ملا بدر الدین سرہندی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرات القدس میں، خواجہ ہاشم نے برکات احمدیہ میں، خواجہ احسان رحمۃ اللہ علیہ نے روضۃ القیومیہ میں، اور ان کے دادا شیخ محمد احدی رحمۃ اللہ علیہ نے کوکب دریہ میں مخدوم سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر اہتمام سے کیا ہے۔
آپ کی تصانیف میں ان کتابوں کا ذکر اہتمام سے آتا ہے، پہلی کتاب کنوز الحقائق ہے اور دوسرا رسالہ اسرار التشہد، ان میں اسرار دین سے متعلق گفتگو کی گئی ہے، ان کے علاوہ بھی متفرق رسائل ہیں۔ حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں شیخ میرک کا نام بھی آتا ہے، جو شہزادہ دارا شکوا کے استاذ تھے۔ فائدہ غرض، حضرت شیخ عبدالحد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ بھی نہایت زبردست عالم اور باکمال بزرگ تھے، جن کی تعلیم و تربیت سے ان کے فرزند ارجمن شیخ احمد مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ ہوئے۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، مرتب یعنی حضرت اقدس شیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ اللہ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔